الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد محترم سامعین یہ سورۃ الفاتحہ کی تفسیر چل رہی تھی اور بات پہنچی تھی الحمدللہ رب العالمین الحمد پر بات ہوئی تھی اللہ تعالی ہم سب کو خوب کثرت سے اس کلمے کو پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے حمد کے بارے میں بتایا میں نے کہ ہر قسم کی تعریف صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے اور اس کی وجہ کیا ہے حمد کہتے ہیں آپ جس کی تعریف کر رہے ہیں اس کی کسی خوبی کی وجہ سے کرتے ہوں گے بلا وجہ کوئی تعریف نہیں کرتا آپ جس کی تعریف کرتے ہیں اس کے اندر کوئی خوبی پائی جاتی ہوگی جس کے بنا پر آپ اس کی تعریف کرتے ہیں لیکن شرط یہ ہے کہ حمد اس وقت ہوگی جب کہ جس خوبی کی بنا پر جس کی تعریف کر رہے ہیں اس کی خوبی اپنی ذاتی ہو کسی کی دی ہوئی نہ ہو اور ایسی ایک ہی ذات ہے اللہ وحدہ لا شریک کی اس لیے کہا گیا الحمد للہ رب العالمین ساری تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں اور یہ کلمہ جو ہے تقریباً الحمدللہ یہ بہت خیر و برکت کا کلمہ ہے آپ نے ارشاد فرمایا سب سے بہترین شکر سب سے بہترین ذکر کیا ہے الحمدللہ اس لیے زندگی کے ہر موقع پر انسان کو الحمدللہ کہنے کا حکم دیا گیا یہ قرآن پاک میں الحمدللہ کہا جاتا ہے تقریباً 22-23 مرتبہ یہ لفظ آیا ہوا ہے کتنی مرتبہ الحمدللہ یعنی یوں سمجھ لیں کہ 20-25 مرتبہ اللہ رب العالمین نے یہ لفظ استعمال الحمدللہ اور ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ نے جیسے ہم نے بتایا کہ الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک کی ہیں تو تقریباً 24-25 مرتبہ یا 22-23 مرتبہ تو کیا لفظ آیا ہے الحمدللہ اور کہیں الحمدللہ رب العالمین بلکہ الحمدللہ پر بات ہو رہی ہے اور قرآن پاک میں ایک مقام پر اس کو خاص کرنے کے لیے جیسے ترجمہ ہم نے کیا کہ الحمدللہ ہے ساری تعریفیں صرف کس کے لیے ہیں اسی کو دوسرے الفاظ میں اللہ نے ایک مقام پر اور بیان کیا ایک مقام پر وہ کیا ہے فَلِلَّهِ الْحَمْدُ یہ سورة الجاسیہ کی آخری آیت سورة الجاسیہ کی آخری آیت 25 پارہ سورة الجاسیہ کی آخری آیت ہے جس میں رب العالمین نے فرمایا فَلِلَّهِ الْحَمْدُ الحمدللہ نہیں ہے بلکہ کیا ہے دیکھیں سورة الفاتحہ کی پہلی آیت جو ہے الحمد پہلے ہے اور للہ بعد میں ہے یہ عربی گرامر قواعد کے اعتبار سے بہت بامانہ لفظ ہوتا ہے دیکھیں تقریباً 22-23 جگہ کیا ہے الحمد للہ الحمد پہلے اور للہ بعد میں لیکن ایک مقام پر سورة الجاسیہ کی جو آخری آیت ہے یعنی آخری سے پہلی آیت اس میں اس کے بالکل برعکس ہے کیا ہے فَلِلَّهِ الْحَمْدُ فرق ہوا نا سورة الفاتحہ میں الحمد پہلے ہے اور للہ بعد میں اور سورة الجاسیہ میں للہ پہلے ہے اور الحمدللہ بعد میں ہے ایسا کیوں ہوتا ہے صرف یہ بتانے کے لیے
کہ تعریف اور حمد صرف اللہ ہی کے لیے ہے, کائنات میں کسی اور کی حمد نہیں ہو سکتی. حمد کا مستحق صرف کون ہے؟ اللہ. اور یہ سورۃ الجاثیہ کی آیت کیسے, اب غور سنیں, فَلِلَّهِ الْحَمْدُ فَلِلَّهِ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ فَلِلَّهِ الْحَمْدُ رَبِّ السَّمَاوَاتِ وَرَبِّ الْأَرْضِ رب العالمین فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمین. یہاں ایک چیز اور یاد رکھیے, دیکھو یہاں الحمدللہ کی بجائے اللہ نے کیا کیا, فللہ الحمد, ٹھیک ہے نا. اور ساتھ ہی میں تین مرتبہ اللہ نے لفظ رب استعمال کیا ہے, لفظ رب. یہ بہت اہم بات آ رہی ہے آگے پیچھے, ابھی جو رب العالمین بتا رہا تھا کیا, ایک ہی آیت غور کریں, فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمین. ایک ہی آیت میں لفظ رب کو اللہ رب العالمین نے کتنی مرتبہ استعمال کیا ہے؟ تین مرتبہ. ساری تعریفیں صرف اللہ کے لیے, اور اللہ ہے کیا؟ رب السماوات, ساتوں آسمانوں کا رب, دیکھا آپ نے, ورب الارض, ساتوں زمینوں کا بھی وہی رب ہے, رب العالمین, پورے کائنات کا ایک ہی رب ہے. پھر وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اللہ ہی کے لیے بڑائی ہے زمینوں اور آسمان میں, وہو العزیز الحکیم, اور اللہ تعالیٰ عزیز اور حکیم ہے. تو یہ الحمدللہ اس طرح سے قرآن پاک میں بہت سارے مقامات ہیں. اب اس پورے سورۃ الفاتحہ میں اللہ نے اپنے تین اسماء حسنہ کا تذکرہ کیا ہے خاص طور سے, جو صرف اللہ کے ساتھ ہے, اللہ, اس کے بعد رب, رحیم اور رحمان. اللہ نے اللہ کے للہ کے بعد, الحمدللہ کے بعد جو اپنا نام استعمال کیا ہے, الحمدللہ رب العالمین, رب. یہ لفظ رب جو ہے اس کے معنی آتے ہیں کسی کی پرورش کرنا, صرف یاد رکھنا, کسی کی صرف مالک نہیں بلکہ کسی کی پرورش. رب پرورش کرنا, لیکن رب العالمین پوری کائنات کا پالنے والا. پرورش کرنا کس کو کہتے ہیں؟ یہ بڑا بہترین ترجمہ رب کا کیا جاتا ہے, پرورش کرنا, جو آپ کے ہر حالت پر آپ کے حالت کے مناسبت سے آپ کا کام کرتا ہو, اسی کو کیا کہا جاتا ہے؟ رب. آپ بیمار ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دیتا ہے. اب آپ کو بیماری میں کس کی ضرورت ہے؟ شفا کی. رب الناس اذهب الباس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءه واذا مرضت فهو يشفي. آپ بھوکے ہوتے ہیں تو آپ کو کھانا دیتا ہے, آپ سوتے ہیں تو آپ کی نگرانی کرتا ہے. ذرا سوچیں, دنیا میں ہر انسان آپ کے کسی نہ کسی ایک خاص کام کے اندر تو حصہ بتا سکتا ہے, لیکن مخلوق کی ہر حالت ہر ضرورت پر اس کے مناسب اس کے ضرورت کو پوری کرنا, یہ صرف ایک ہی ذات کا کام ہے, اللہ وحدہ لا شریک. اسی لیے کہا جاتا ہے اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ کے جتنے اسماء حسنہ ہیں پورے اسماء حسنہ میں قرآن میں سب سے زیادہ استعمال جس نام کا ہے وہ رب ہے. کیا ہے وہ؟ رب. کہا جاتا ہے تقریباً
کچھ کم 1000 مرتبہ اللہ نے قرآن پاک میں اپنے اسلام کا ذکر کیا ہے. کس کا؟ رب. تقریباً 1000 کے قریب اللہ رب العالمین کچھ کم اتنی مرتبہ اللہ نے اپنا نام قرآن میں استعمال کیا ہے, ذکر کیا رب. اتنا زیادہ کسی اور نام کا تذکرہ نہیں ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا جاتا ہے کہ کسی بھی بے دین سے بے دین انسان کو یا کوئی بھی انسان اللہ کو, یعنی اللہ تعالی کی الوہیت, اللہ تعالی کی ربوبیت کو اگر ثابت کرنا چاہے تو قرآن پاک میں اسماء حسنہ میں اس سے بڑا کوئی لفظ نہیں ہے. اسی لیے صرف ایک مثال دینے کے لیے میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے, دنیا کا سب سے بڑا کافر فرعون گزرا ہوا ہے. دنیا کا ہر کافر تو اپنے آپ کو کافر بھی کہنے کے لیے تیار نہیں, لیکن وہ بدبخت اپنے آپ کو انا ربکم الاعلی کہا کرتا تھا. انا ربکم الاعلی, فرعون صرف اپنے آپ کو خدا نہیں کہتا تھا بلکہ کہتا تھا رب اعلی, اور ہمارے علاوہ بھی لیکن سب چھوٹی ہیں سب سے بڑا. فحشر فنادا, فحشر فنادا فقال انا ربکم الاعلی, جمع کیا اعلان کیا بباغ دوحل, لوگوں کو بتایا لوگوں موسیٰ بھی جس کو کہتے ہیں وہ بھی تمہارا رب ہے لیکن میں تمہارا رب اعلی ہوں. سب چھوٹے چھوٹی ہیں اور سب سے بڑا میں ہوں. موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو جو لاجواب کیا اسی لفظ رب سے, اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ سے. یہ سورہ شعرا میں نے آپ حضرات کے سامنے کھول رکھی ہے. اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی طرف اپنا رسول اور پیغمبر بنا کر کے بھیجا اور کہا جاؤ اس سے کہو کہ انا فقولا انا رسول رب العالمین. موسیٰ کلیم اللہ آئے, اللہ نے حکم دیا کہ موسیٰ تم اور تمہارے بھائی ہارون دونوں مل کر کے فرعون کے پاس جاؤ اور اس سے کہو کہ ہم رب العالمین کے رسول ہیں تمہارے پاس آئے ہوئے. دیکھو موسیٰ علیہ السلام نے گفتگو کہاں سے شروع کیا؟ رب العالمین سے, جبکہ سب سے بڑا کافر تھا. لیکن موسیٰ کلیم اللہ کے سامنے وہ بھی اگر لاجواب ہوا تو کس سے ہوا؟ لفظ اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ رب سے. اسی لیے اللہ کی توحید کو ثابت کرنے کے لیے توحید الوہیت ہوتا یا توحید ربوبیت, سب دہریہ سے دہریہ انسان ہو اگر وہ قائل ہوگا تو کس پر؟ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت. اللہ تعالیٰ کا سب سے بہترین نام جو رب اسماء حسنہ میں سرب ہے اس نام کے ذریعے. موسیٰ کلیم اللہ پہنچے اپنے بھائی کو لے کر کے فرعون کے سامنے, کہا السلام علی من اتبع الہدا, اور کہا بھائی انا رسول رب العالمین, رب العالمین کی طرف سے ہم تمہارے پاس رسول و پیغمبر بنا کر کے آئے ہیں. ایک تو تم مسلمان ہو جاؤ اور دوسرے یہ کہ ہماری بنی اسرائیل قوم کو جن کو تم نے غلام بنا رکھا ہے سب کو آزاد کرو. اللہ اکبر, بڑی باتیں کی. فرعون آخر میں کہا ہاں وما رب العالمین, وہ جانتا تھا جیسے قرآن پاک میں ہے وجہادو جہادو بھی واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا. فرعون کو کلی طور پر معلوم تھا کہ رب ہے ایک اوپر والا, لیکن صرف ضد اور سرکشی کی بنا پر قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. اللہ نے فرمایا فرعون اس کو پوری قوم دل سے بالکل یقین کر رہے تھے کہ واقعی موسیٰ جو دکھا رہے ہیں وہ سب سچ ہے, لیکن
ماننے میں انسلٹ ہو رہی تھی، اپنی دنیا داری ختم ہو رہی تھی، اسی لیے بدبخت قبول کرنے کے لیے تیار نہ ہوا۔ اللہ اکبر، یہ لفظ رب میں اتنا پاور! آخرکار جھنجلا کے کہتا کیا ہے بدبخت، وما رب العالمین، اچھا تم کس کے رسول ہو؟ کہا رب العالمین کے، تو جانتے ہوئے بھی کیا کہا، اچھا وما رب العالمین، رب العالمین کس پرندے کا نام ہے، کون ہے، ہم کیا جانے ہم؟ دیکھو، حالانکہ ایسا بدبخت تھا اس کو معلوم تھا کہ رب العالمین کون ہے۔ کیوں؟ امام بحقی رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں شعب الایمان میں، ایک مرتبہ مصر میں قحط پڑ گیا، قحط پڑ گیا، اور کسی تاریخی کتاب کا نہیں، حدیث کی کتاب کا واقعہ بتا رہا ہوں۔ امام بحقی رحمت اللہ علیہ نے شعب الایمان میں نقل کیا، ایک مرتبہ بنی مصر کے اندر قحط پڑ گیا، اور سارے مصر کے باشندوں کو یہی باور کرا رکھا تھا، بارش برسانے والا میں ہوں، یعنی تمہارا رب میں، رب العرب آنا میں ہوں۔ جب بہت زیادہ لوگ تنگ آ گئے بارش کی وجہ سے، فصلیں سوکھ رہی ہیں، جانور مر رہے ہیں، تو چند کسانوں کی ایک بڑی جماعت فرعون کے پاس آئی، ہمارے خدا آپ کیوں ناراض ہیں، ہمارے رب آپ کیوں ناراض ہیں؟ کہا کیا ہوا؟ کہا بارش نہیں برسا رہی ہیں، بڑی پریشانی ہے، مویشی ڈوب مر رہے ہیں، فصلیں سوکھ رہی ہیں، لوگوں کو پانی نہیں مل رہا ہے۔ کہا جاؤ کل میں بارش برساؤں گا، آج میں بیزی ہوں، میرے پاس ٹائم نہیں۔ سب کو واپس لوٹا دیا۔ جب سورج غروب ہو گیا، اندھیرا چھا گیا چاروں طرف سے، تو کمبخت گیا اکیلے چپ کے دریائے نیل میں بیٹھ گیا، ایک ندی بہت بڑی ہے، جا کے بیٹھ گیا پانی میں۔ کہتا ہے اللہ تو جانتا ہے کہ میں بھی یقین رکھتا ہوں کہ بارش برسانے والا کون ہے؟ آپ ہیں۔ اللہ میں لوگوں تو کہتا ہوں، لیکن تو اچھی طرح سے جانتا ہے کہ میرا یہی ایمان اور یقین ہے کہ بارش برسانے والا تو ہے، آپ ہی رب العالمین ہے۔ اللہ میں نے وعدہ کر لیا ہے، کل اگر بارش نہیں برسائیں گے تو لوگ مجھ کو اپنا رب نہیں مانیں گے، اس لیے رب برسات بارش برسا دے تاکہ میری ربوبیت باقی۔ دیکھا آپ نے، فرعون اتنا بڑا بدبخت، لیکن موسیٰ کلیم اللہ نے جب کہا کہ انا رسول رب العالمین، ہم رب العالمین کے رسول اور پیغمبر ہیں، تمہارے طرف جو آئے ہیں کسی ملک نے ہم کو نہیں بھیجا ہے، کسی وزیر اعظم، کسی بادشاہ، کسی وزیر نہیں، ہم اللہ کے بھیج، رب اللہ نے کہا رب العالمین کے بھیجے ہوئے ہیں۔ تو بڑے اس میں آ کر کہتا ہے وما رب العالمین، موسیٰ تم کیا کہتے ہو، رب العالمین ہے کون سی بڑا، کون سا ہے رب العالمین، کوئی پرندہ ہے، کوئی جانور ہے، کون ہے رب عالم اور رب العالمین کون ہے؟ وہ سوچتا تھا کہ بات الجھا دیں گے، لیکن موسیٰ کلیم اللہ نے کہا ارے بیوقوف، رب السماوات والارض وما بینہما، تیری پیدائش کا بھی تو بتا، رب السماوات وال، رب العالمین وہ ہے جو ساتوں آسمانوں اور ساتوں زمینوں کا مالک اور پیدا کرنے والا ہے۔ اب فرعون یہ نہیں کہہ سکتا کہ آسمان کو میں نے پیدا کیا، کیوں؟ موسیٰ کلیم اللہ کہتے تیرے باپ سے تو پیدا ہوا، تیرے ماں باپ سے تو پیدا نہیں ہوا، تو اس وقت آسمان موجود تھا، بتا کس نے پیدا کیا؟ لاجواب ہوا نا، ایسی بڑی ایسی زبردست دلیل دی، کہا رب السماوات والارض وما بینہما، میرا رب رب العالمین وہ ہے جو ساتوں زمینوں ساتوں آسمانوں کا اور دونوں کے درمیان میں جتنی کائنات ہے سب کا مالک وہی ہے، اسی کو ہم رب العالمین کہتے ہیں۔ اب فرعون بڑا حیرت میں پڑ گیا، کیوں؟ اگر کہہ دے کہ نہیں آسمان اور زمین کا مالک میں ہوں تو فوراً پوری پبلک کے سامنے پھنس جائے، ارے صاحب آپ تو پیدا نہیں تھے، آپ کا باپ بھی نہیں پیدا تھا، اس وقت بھی زمین اور آسمان ایسے ہی موجود تھے۔ اب اس کا کوئی جواب فرعون ظالم دے نہیں سکتا تھا، اس لیے اب لوگوں سے کیا کہتا ہے، اللہ اکبر، اے لوگوں ذرا دیکھو موسیٰ کیسی بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے، آج تک کبھی سنا تھا تم لوگوں نے کہ رب العالمین اس کو کہتے جس کیسی باتوں بلجھانا تھا؟ موسیٰ کلیم اللہ نے پھر دوبارہ جڑ دیا اس پر، صرف اس کو گھیرا کس سے ہے، الحمدللہ رب
اللہ تعالیٰ کا نام جو رب آیا ہوا ہے اسی میں اس کو گھیر رکھا ہے موسیٰ کریم نے. وہ کہتا ہے فرعون قال لمن حوله ولا تستمعون, لوگوں سے کہتا ہے فرعون ارے دیکھو یہ موسیٰ کیا بکواس کر رہا ہے. موسیٰ کلیم اللہ نے آگے نہیں بڑھنے دیا, تارے بیوقوف ربکم و رب آبائکم الاولین, فرعون ان کو کیوں مسئلے میں الجھاتا ہے, بلکہ میں یہ کہتا ہوں رب العالمین وہ ہے جو تم کو پیدا کیا, تمہارے باپ دادا کو بھی پہلے اسی نے پیدا کیا, ذرا بتا. اللہ اکبر. اور موسیٰ کریم اللہ کہتے ہیں صرف تمہیں کو نہیں, یہ جتنے لوگ تیرے دربار میں بیٹھے ان کو ان کے آبا و اجداد کو سب کچھ اس نے پیدا کیا, بھائی رب العالمین ہمارا ہے, اسی نے ہمیں تمہارے پاس رسول بنا کر کے بھیجا. یعنی فرعون کو نکلنے کا کوئی چانس نہیں, پڑا ہوا تھا. اب وہ موسیٰ علیہ السلام رسی کستے جا رہے ہیں اور دلیلیں کس کی دے رہے ہیں, صرف رب کی. فرعون جیسے کافر کو اگر کسی چیز کے ذریعے زیر کیا گیا تو کس کے ذریعے؟ اللہ تعالیٰ کا اسماء حسنہ میں سے رب کے ذریعے. کیوں؟ رب کا کوئی انکار کر نہیں سکتا, دہریا سے دہریا ہو لیکن رب کا انکار نہیں کر سکتا. پھر کہتا ہے فرعون موسیٰ کلیم اللہ نے پہلی دلیل کیا دی تھی, رب السماوات. جب اس نے پھر الجھایا لوگوں دیکھو موسیٰ کیسی کیسی بہکی باتیں کر رہا ہے, تو موسیٰ کلیم اللہ نے کیا کہا, ارے لوگو اس کی باتیں نہ سنو, ذرا عقل سے سوچو کہ رب العالمین کون ہے. اگر رب السماوات والارض کہنے سے نہیں سمجھتا تو ذرا سوچ تو کب پیدا ہوا, تیرا باپ کب پیدا ہوا. ربکم و رب آبائکم الاولین, تم سارے لوگ تم سے پہلے بھی جتنے لوگ گزرے ہیں سب کو جس نے پیدا کیا وہی رب العالمین. اب کوئی تو نہیں کہہ سکتا فرعون کہے نہیں میں ہمیشہ سے موجود ہوں, وہاں جتنے بیٹھے ہیں کوئی دلیل دے نہیں سکتا نہیں نہیں ہم پہلے سے پیدا ہیں. اللہ باد نعوذ باللہ من ذالک, ہر جانتا ہے کہ ہاں فرعون کے باپ کو میں نے دیکھا ہے, ماں کو دیکھا ہے. فرعون کہتے میں نے پیدا کیا تو پوچھا جا کہ بیوقوف تجھ تو ماں باپ سے پیدا ہوا, تیرے ماں باپ کو کس نے پیدا کیا. اب فرعون بالکل آدھا پاگل, کچھ نہ سمجھ میں آیا تو کہتا کیا ہے, ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون, میرے درباریوں بات اصل ہے یہ رسول جو آیا ہے پاگل ہو گیا ہے. کیا ہو گیا ہے؟ مجنون ہو گیا, پاگل ہو گیا ہے. اللہ اکبر. موسیٰ کلیم اللہ نے پھر گھیرا اس کو, پھر گھیرا اس کو, اور گھیرا کس کے ذریعے؟ اس میں رب کے ذریعے. کہا لوگوں میں پاگل نہیں ہوں, ذرا ایمانداری سے بتاؤ رب المشرق والمغرب وما بینہما, اگر یہ فرعون کہتا ہے کہ میں رب ہوں تو اس کی حکومت تو مصر تک ہے, لیکن سورج جہاں غروب ہوتا ہے وہاں سے لے کر کے طلوع ہونے کے درمیان تک, اب تم لوگ ذرا اپنے عقل سے سوچو کہ کون ان کو باقی رکھنے والا پیدا کرنے والا کون ہے. رب العالمین وہ ہے جو رب المشرق والمغرب وما بینہما, رب العالمین کون ہے جو پورے مشرق اور مغرب پوری دنیا اور سورج غروب اور طلوع ہونے کے درمیان کی جتنی مخلوقات ہے زمین اور آسمان میں سب کو پیدا کرنے والا اور سب کا مالک جو ہے وہی اللہ ہے, اسی نے ہم کو بھیجا نبی بنا کر کے اور اسی کو ہم رب العالمین کہہ رہے ہیں. اب ذرا سوچو ایسے دلائل دیے کہ فرعون آخر میں آ کر کے جل بھنا اور کہا بھائی سب چھوڑو, بحث چھوڑو, اب بحث کرنے کے لیے تیار نہیں. آخر میں کیا, لئن اتخذت الہا غیری, اگر میرے علاوہ کسی اور کو تم نے اپنا رب بنایا تو لاجعلنک من المسجونین, ہم تجھے قید کر کے جیل میں ڈال دیں گے. یہ کس واقعہ اس لیے میں نے بتایا, خود ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو جو قائل کیا تھا کیا فرمایا, تمہارا رب کون ہے, تو کیا کہا, ربی الذی یحیی ویمیت, دنیا کا بڑا سے بڑا کافر و دہریہ ہو
اگر اس کو توحید کی دعوت دی جا سکتی ہے, سب سے زیادہ کار آمد جو لفظ ہے وہ کیا ہے؟ رب العالمین, اللہ کو قائل کرانے کے لیے, اللہ کی الوہیت اور ربوبیت کے طرف دعوت دینے کے لیے انسان کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا رب ہونا پہلے ثابت کرے. اور دنیا کا کوئی انسان اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا انکار نہیں کر سکتا. اسی لیے ابراہیم خلیل اللہ نے کیا کہا؟ ربی الذی یحیی و یمیت. نمرود نے کہا نا احیی و امیت. اچھا, دو قیدیوں کو بلایا, ایک کو مار دیا, دوسرے کو زندہ چھوڑا, کہا موت اور حیات کا دینے والا تو میں ہوں. تو ابراہیم نے کیا, ربی الذی یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب. اچھا ٹھیک ہے, دیکھو کتنا بڑا دہریا, لیکن ابراہیم کی دعوت پر لاجواب ہو گیا. کیوں؟ یہ لفظ رب جو اللہ تعالیٰ کا نام ہے, اس کا یہ کمال ہے. فرعون اتنا بڑا ملحد کہتا ہے, نمرود کہتا کیا ہے, تمہارا رب کون ہے؟ ابراہیم خیر اللہ نے کہا میرا رب وہ ہے جو مجھے موت دیتا ہے اور زندہ. تو دو قیدیوں کو بلایا, ایک کو مارا, دوسرے کہا کہ میں ہی تو ہوں رب. لوگوں دیکھو, یہ جس الہ رب کی طرف دعوت دیتا ہوں میں ہی ہوں. ابراہیم خیر اللہ نے فوراً پلٹ دیا, کہا رب یا اتی, رب میرا رب وہ ہے, یا اتی بالشمس من المشرق, میرا رب تو وہی ہے, رب وہ ہے جو مشرق سے سورج غروب طلوع کرتا ہے اور مغرب میں غروب. فاتح بھی من المغرب, ایسا کرو تم ہو, تم ہی وہ رب ہو, تو ایسا کرو ایک دن سورج کو مغرب سے طلوع کر کے دکھاؤ. اللہ نے کیا فرمایا, فبہت الذی کفر. نمرود جیسا بے دین بالکل حیرت میں پڑ گیا اور اس جواب نہ بن پڑا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہمیں یہ لفظ رب, اس کا معنی مفہوم سمجھنے کے لیے, سمجھنے کے اللہ تعالیٰ توفیق دے. کہا جاتا ہے امام ابو حنیفہ ہمیشہ غیر مسلم ہو, مشرک ہو, بے دین ہو, اگر اس کو قائل کرنا ہے تو سب سے بڑی دلیل کیا دی جاتی ہے؟ سورۃ الفاتحہ کی آیت الحمدللہ رب العالمین. بتاؤ, ایک چھوٹی سی مثال دیں, ابھی کچھ ساتھیوں کو برا نہ لگے, مثال دے رہا ہوں. آج ہمارے یہاں کہا جاتا ہے سب سے بڑے اجمیر والے بابا ہیں, کون ہیں؟ یہی کہا جاتا ہے نا, لیکن ان کا نام کیا ہے؟ صرف غریب نواز. صرف کیا ہے؟ غریب نواز. چلو, اس کے بعد لاہور والے بابا ہیں داتا دربار, ٹھیک ہے نا بھائی. اللہ یہ ولی تھے, نیک تھے, صالح تھے, اللہ ان کی قبر کو نوروں سے بھرے, ہم سب ان کے نقش قدم پر چلائے. ہم ان کی ولایت کا انکار نہیں کر رہے, ہم ان کی خدائی کا انکار کر رہے ہیں, رب العالمین بتا رہے ہیں. چلو, ان کا بھی ایک ہی نام کیا ہے؟ کیا؟ داتا گنج بخش. کچھ نہیں, غریب نواز نہیں, ہر ایک ایک ہی نام ملے گا. ذرا غور کرو, داتا گنج بخش کیا مطلب ہے؟ یہ لوگ نہیں سمجھتے چونکہ زبان فارسی ہوئے. گنج, گنج کہتے ہیں خزانے کو, کسی کو خزانہ بخش یعنی بخشنے والا, خزانہ دینے والا. چلو ٹھیک ہے. اس کے بعد پاک پٹن میں ایک ہے, ان کا نام کیا ہے؟ شکر بابا فرید الدین گنج شکر, شکر گنج شکر کی شکر گنج شکر بس. چلو بھائی, ایک ہی نام ہے. ہندوستان میں ان تینوں کے بعد سب سے بڑا جو ہے وہ گلبرگا کا ہے, ان کا بھی کیا لقب ہے؟ بندہ نواد گیسو دراد. ڈیڑھ میٹر کی ان کی چوٹی تھی, دلی سے ڈولی پر آئے, ان کی چوٹی پھنس گئی تھی, بڑے مشکل میں آ گئے. تو ان کی چوٹی جو ہے بڑی لمبی تھی, اسی لیے گیسو دراز اور بندہ نواز. یہ چار پانچ کا نام میں نے بتایا. دیکھو ہر ایک کا ایک ہی نام ہے دوستو. غریبوں کا کام بنانے والے کون ہیں؟ اجمیر والے, اجمیر والے. اور بندہ انسانوں کے دینے والے صرف کون ہیں؟ لاہور والے نہیں, گلبرگا والے, گلبرگا ڈسٹرکٹ ہے. پھر خزانہ دینے والے گلبرگا والے, کیا کہتے ہیں؟ لاہور والے.
جس کو دیکھو صرف ایک ہی چیز ہے. اسی لیے رب العالمین نے فرمایا ان ہی الا اسماء سمیتموها ما انزل اللہ بها من سلطان. اللہ نے تو قرآن میں کوئی دلیل نہیں نادل کی ان کے بارے میں, بس تم نے اپنے مرضی سے ہر ایک کا ایک ایک نام دے دیا, ایک ایک نام دے دیا, اپنے سے ایک نام دے دیا. اللہ نے کسی کو نہیں بنایا, تم نے ان کو گنج بخش, ان کو شکر گنج, اور ان کو جو ہے غریب نواز, اور چوتھے کو تم نے بندہ نواز. لیکن معاملہ یہاں رب العالمین کا ہے, اوپر والا صرف ایک مالک نہیں ہے ایک ہی چیز کا, بلکہ وہ کیا ہے رب العالمین. غریبوں کو, امیروں کو, انسانوں کو, جنوں کو, جانوروں کو, حیوانوں کو, زندوں کو, مردوں کو, ہر ایک کی مشکلات دور کرنے والا صرف ایک ذات ہے. کون؟ الحمدللہ رب العالمین, وہ رب العالمین ہے. تو اس کے اندر اتنا پاور ہے, آخر کار وہ دنگ رہ گیا. میرے بھائیوں, اسی لیے کہا جاتا ہے کہ کوفہ کے اندر ایک مرتبہ بہت ہی زیادہ دہریہ پیدا ہو گئے. دہریہ سمجھتے ہو نا, جو اوپر اللہ کو مانے ہی نہیں, ہر چیز اپنے سے ہو جاتی ہے. بڑی مشکلات آئی مسلمانوں کا ایریا, بہت سارے دہریے, اللہ کا ان کا مناظرہ ٹھانا گیا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو مناظر بلایا گیا, ٹائم دیا گیا, تاریخ مقرر کی گئی, بھائی فلا دن مناظرہ ہوگا, سارے لوگ اکٹھا ہیں وقت پر آ کر کے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جاتے ہی نہیں, بہت دیر میں پہنچے. مناظرے کا وقت ختم ہو گیا, 10 بجے تھا, 12 بجے, 2 بجے, 3 بجے, بالکل آخر میں پہنچے. تو لوگوں نے کہا کہ بڑی پریشان, ارے صاحب آپ وقت کو پورا وعدہ پورا نہیں کرتے اور آپ نے یہ کیا وہ کیا. کہا بھائی میں کیا بتاؤں, اصل میں بہت مشکل میں پھنس گیا. کہا کیا ہوا؟ کہا کہ بارش ہوئی, وقت پر نکلا تھا, آ رہا تھا مناظرہ کرنے کے لیے, لیکن راستے میں بارش زیادہ ہوئی, ایک ندی جو آتی ہے نا, وہ ندی بہ کر کے اتنا اس میں سیلاب آ گیا, کشتیاں تھی نہیں, کسی برج کا انتظار نہیں, میں تجھے تیرنا نہیں آتا, تو اسی لیے میں انتظار کر رہا تھا, میں کیسے آتا, ڈوب جاتا دریا کے اندر. کہا پھر کیسے آئے؟ کہا انتظار کر رہا تھا, اچانک میں نے دیکھا ایک درخت پیدا ہوا, پھر درخت اپنے سے کٹا, پھر اس کی پلائیاں بنی, پھر اس کے مربع بنے, پھر ہم نے دیکھا اس سے کیلے نکل رہی ہیں, اچانک ہم نے دیکھا ایک ایک پلائی جڑ رہی ہے, مربع جڑ رہے ہیں, اور اس کے اندر کیلے ٹھوکی جا رہی ہیں. کہا اتنے میں کشتی بن گئی اور ہم کو بلائی اور کشتی نلا کر کے ہم کو اتار دیا. کہا مہا پاگل تم ہو, کہیں آج تک کوئی درخت اپنے سے مربع بنا, پلائی بنی, کوئی کشتی اپنے بنی؟ ارے کارپینٹر ہونا چاہیے, کسی کمپنی میں جانا چاہیے, آرا مشین میں جانا چاہیے, پھر کہیں لکڑی سوکھنی چاہیے. کہا ارے بیوقوف ہو, جب ایک کشتی اپنے سے نہیں بن سکتی تو ذرا بتاؤ اتنی بڑی کائنات کیسے اپنے سے بن سکتی ہے. مناظرہ ختم. رب السماوات والارض وما بینہما. اب ایک چیز اور ذرا, کہ آخر سورۃ الفاتحہ میں سب سے زیادہ الحمدللہ, ذرا دیکھو اللہ کے بعد فوراً رب کا, اور میں نے کہا تقریباً 1000 مرتبہ لفظ رب کس میں, اللہ تعالیٰ ایک نام قرآن میں موجود ہے. قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, رب اغفر لی ولی والدی, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا. جہاں ترا دیکھو ربنا, ربی یا ربنا یا ربکم, اللہ اکبر. وجہ کیا ہے کہ اسی کو اتنا زیادہ اللہ نے ذکر کیا, اور توحید کی دعوت دینے کے لیے اسی ربز, یہی لفظ, یہی اللہ تعالیٰ کا نام اتنا زیادہ پاورفل کیوں اللہ نے اس کو بنایا؟ تو اس کی وجہ یہ ہے, بڑے اچھی طرح سے سمجھیں. کہا جاتا ہے, اہل علم نقل کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی عبادت توحید الوہیت. کیا توحید ہے؟ یعنی
جیسے اللہ اپنی ذات میں واحد ہے ایسے آخر صرف اللہ ہی کی عبادت کیوں ہو؟ سوال ہے قل ان صلاتی و نسکی و محیانا و مماتی للہ رب التواب. صرف ایک ہی گھر کا جائز مکے والے کا, کسی اور گھر کا طواف نہیں ہو سکتا. کیوں؟ عبادت اللہ ہی کے گھر کی ہو سکتی, کسی اور کے گھر کی نہیں ہو سکتی, کسی کے گھر کے طواف نہیں ہو سکتا. سمجھ گئے؟ طواف عبادت ہے. ہر ہر موقع پر جانور اللہ ہی کے نام کا ذبح کیا جا سکتا اللہ ہی کے تقرب کے لیے. قل ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی, اے نبی آپ اعلان کر دیں میری نماز, میری دعا, میری قربانی, میرا مرنا, میرا جینا سب کس کے لیے؟ للہ رب العالمین. کیوں بھائی؟ رب العالمین جو نہیں ہوگا وہ کبھی عبادت کا مستحق نہیں ہو سکتا. تو دو چیزیں ہیں, دو چیزیں جس کے اندر بیک وقت پائی جائیں جس ذات میں, وہی عبادت کا مستحق ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ کسی بھی قسم کے عبادت کا مستحق کوئی نہیں ہو سکتا. ان میں ایک تو خلق ہے اور دوسرے رب. کیا ہے بھائی؟ خلق اور رب. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم, پہلے پارے میں نا, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم, اے لوگو عبادت کرو اپنے رب کی جس نے تم کو پیدا نہیں کیا وہ تمہاری عبادت کا مستحق نہیں. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, یہی آیت ہے نا. پھر آج دنیا کے اندر دیکھو حضرت عیسیٰ کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کر کے حضرت عیسیٰ کی عبادت ہو رہی کہ نہیں ہو رہی ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا اپنی قوم سے؟ ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ, تمہارا بھی رب اللہ ہے میرا بھی رب. عبادت صرف کس کی ہونی چاہیے؟ اسی لیے ایک آخری آیت پیش کر کے ہم بات کو روک دیتے ہیں تاکہ رب کا معنی اور واضح ہو جائے. جو جس کے اندر جو خالق اور رب ہوگا وہی عبادت کا مستحق ہو سکتا ہے. جس کے اندر یہ دونوں چیزیں نہ پائی جائیں ہماری عبادت کا ذرہ برابر وہ مستحق نہیں ہو سکتا. چنانچہ سورہ روم آیت نمبر 40, سورہ روم آیت نمبر 40, اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم, اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم. چار چیزیں ہوں گی. اللہ وہی ہے جس نے تم کو پیدا کیا, پھر تم کو رزق دیتا ہے, پھر تمہیں موت دیتا ہے, پھر دوبارہ وہی زندہ کرتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ پھر اللہ نے کیا فرمایا؟ هل من شرکائکم من يفعل من ذلكم من شيء. یہ چار چیزیں ہیں, پیدا کرنا اور پیدا کرنے کے بعد رزق کا انتظام کرنا, سمجھ گئے نا, دکھ درد میں تمہارا سہارا بننا, موت دے مر اور پھر رزق دینا, موت دینا, زندہ کرنا, یہ چار چیزیں. هل من شرکائکم من يفعل من ذلكم من شيء. اللہ فرماتے ہیں کیا اتنے معبود تمہارے ہیں, کسی معبود میں کوئی معبود ایسا ہے جو ان چاروں میں سے کوئی ایک چیز کر سکے؟ دنیا کہے گی نہیں, نظرانے تو لے سکتے ہیں لیکن کچھ دے نہیں سکتے. جیسے دیکھا جاتا ہے نظرانے خوب لے لیتے ہیں دبا کر کے, اور جتنی مہنگائی بڑھتی جاتی اتنا ان کا وہ بھی ریٹ بڑھتا جاتا ہے. هل من شرکائکم من يفعل من ذلكم من شيء. لوگوں بتاؤ کیا تمہارے معبودوں میں سے کوئی ایسا ہے جو ان چار چیزوں میں سے کوئی ایک چیز کر سکے؟ ہر ایک نے یہی جواب دیا, اللہ نہیں, کوئی نہیں کہہ سکتا.
پھر اللہ نے فرمایا سبحانہ وتعالی اما یشرکون، پھر اللہ تعالی کی ذات پاک ہے، بہت ہی بلند ہے، ان معبودوں کے ساتھ جن کو تم اللہ تعالی کی عبادت میں شریک کرتے ہو، سمجھ گئے نا؟ اللہ تعالیٰ کے بھی سجدہ کیے، عشاء کی نماز مسجد میں پڑھی، 17-34 سجدے اللہ کے لیے کیے، اور جاتے ہوئے کوئی قبر مل جاتی ہے ایک سجدہ اس کو بھی کر کے گئے، پیشانی تو صرف خالق کے سامنے جھکنی تھی، ان مردوں کے سامنے نہیں جھکنی تھی. هل من شرکائکم من یفعل من ذلکم من شیء سبحانہ وتعالی اما یشرکون. تو یہ میرے بھائیوں لفظ رب جو ہے اس کا خاص خیال رکھا جائے، معنی سمجھا جائے. ہر مخلوق کے ہر آنے والے وقت اور ہر آنے والی حالت کے مناسبت سے جو اس کی دیکھ بھال کر لیتا ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ رب ہے. اور وہ ایک ہی ذات اللہ وحدہ لا شریک کی ہے. بیماری جو ہے اجمیر والا، اس کے متعلق عقیدہ تو ہے کہ مال دے دے گا، کاروبار درست ہو جائیں گے، لیکن بیماری کے دینے والا، شفا دینے والا اللہ. اللہ تعالیٰ سب کو کے توفیق نصیب فرمائے. باقی انشاءاللہ اگلے ہفتے اقول قولی هذا واستغفر الله من كل ذنب واتوب اليك مبارك ليدبروا آياته ليدبروا آياته. بابرکت ہے تاکہ لوگ اس کی آیتوں میں غور کریں اور